اگر یہاں بھی محبت پیدا کرو، اگر یہاں محبت سیکھنی ہے تو صدیق اکبر کے بعد کسے خریدنا ہے؟ بولو نا. نہیں، اگر اے صحابہ کا عشق، اہل بیت کا عشق اگر دیکھنا ہو تو صدیق اکبر کو پوچھو. حدیث مبارکہ کی الفاظ ہے، ایک روز بولے کائنات بولے علی مشکل کشا اور امام حسن علیہ السلام کھڑے تھے کہ جان حضرت صدیق اکبر تشریف لائے. آگے کی کیتا کہ امام حسن علیہ السلام نے چکیا، چک کے اتاں اچھالیا، اسی بچے اچھالنے نا پیار نال اتاں اچھالیا، اتنا اتاں اچھالنا کہ امام حسن دے قدم صدیق اکبر دی داڑھی نو لگے، اتاں سوتے داڑھی کو قدم لگ کے نال چوم لین ہیر پھاڑ لیا، ہیر اچھالن قدم داڑھی نو لگے، اس نے ہیر پکڑ لیا. واہ جی واہ. پھر اچھالے قدم داڑھی کو لگے، قدم چومے، ہیر پکڑ لیا. پکڑ کے ایک نظر امام حسن نے چہرے پر مار، دوسری نظر مولوی علی نے چہرے پر مار، ٹکر ادھر بھی ٹکر، پھر دیکھا پھر دیکھا، کہتے کہ کہنے یا علی حسن نہ ناک تیرے تے گئے. واہ واہ. حسن کی اسوں ساتھ تیرے تے گئے، حسن کی اکھا تیرے تے گئے، حسن دے ہونٹ تیرے تے گئے، حسن کی گلا تیرے تے گئی. او حسن تجھ پر میرے ماں باپ قربان، تیرے چہرے سے علی کم نظر آئے مصطفیٰ زیادہ نظر. سبحان اللہ اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تیرے چہرے نے مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے تو زندگی فضول ہے. یا حسن تیرے چہرے سے علی کم نظر آتا ہے، مصطفیٰ زیادہ نظر آتے ہیں، محبت کی بات یہ ہے. ارے عشق کیا پوچھتے ہو صدیق اکبر سے پوچھو. ایک روز جمعے کی نماز میں حضرت صدیق اکبر منبر رسول پر بیٹھ کر جمعے کا وعظ فرما رہے تھے، سامنے مولوی کائنات مولوی علی مشکل کشا بیٹھے تھے، گود وچ کون بیٹھا ہے؟ امام حسین علیہ السلام. سبحان اللہ سبحان اللہ. بیٹھے ہیں، اچانک کی فرماتے ہیں، فرماتے ہیں یا ابوبکر، چھوٹی کی عمر ہے، ناتھان عمر ہے، کی فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں یا ابوبکر میرے نانے دے ممبر تو تھلے ٹلو، میرے نانے دے ممبر تو تھلے ٹلو، تھلے آؤ میرے نانے کا ممبر ہے. صحابہ دی جماعت خاموشی تاری ہو گئی کہ نانے شہزادے نے کیا گل فرمائی. آپ پیچھے ہوئے اٹھے، اٹھ کے حضور کے قریب آئے، بولے کائنات کی گود وچ امام حسین تشریف فرمائے. صحابہ پریشان ہیں کہ اللہ معافی دے ان کی وجہ ہوئے گا. حضرت بولے کائنات بولے علی مشکل کشا پکار کے کہنے لگے یا علی میں حسین نو کوئی پٹی نہیں پڑھائی، میں حسین کوئی پٹی نہیں پڑھائی، جڑے الفاظ بولے نے وہ خود دی طرفوں بولے نے، میں کچھ نہیں کیا. ابو بکر صدیق قریب ہوئے، قریب ہو کے کہنے یا علی منو نہیں پتا ہے میں ممبر تو اٹھ کے حسین دے قریب اس واسطے آیا کہ قریب آ کے بتا سکوں کہ یا حسین کہ ممبر بھی آپ کے نانے کا، صدیق اکبر بھی آپ کے نانے کا. سبحان اللہ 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 سبحان اللہ. صدیق اکبر بھی آپ کے نانے کا، ممبر بھی آپ کے نانے کا.